السلام علیکم ورحمۃ اللہ بھائی، جو ہے عزیز نگر گنڈی پیٹ ودیا جیوتی انجینئرنگ کالج کے مقامی ہیں وہاں پہ. الحمدللہ ہم لوگ جو دو دن پہلے کال آیا تھا وہاں سے کہ وہاں پہ ایک 10 ایسے فیملیز ہے جو بہت ہی زیادہ مستحق اور اس میں لاک ڈاؤن میں بہت پریشان ہیں، ان تک جو ہے راشن کی کٹ پہنچانے کے لیے ہم لوگ دو دن سے ٹرائی کر رہے تھے. الحمدللہ بھائی کار ارینج کرے وہاں پہ، کیوں وہ تو یہاں پہ پورا چیک پوسٹ کی وجہ سے ہم لوگ وہاں پہ نہیں جا سکے. الحمدللہ بھائی کار ارینج کرے، آج جو ہے 10 کٹس وہاں پہ الحمدللہ پہنچا رہے. یہ جو ہے گنڈی پیٹ کے طرف، گنڈی پیٹ کے طرف مین آباد منڈل ہے، مین آباد منڈل عزیز نگر ہے جی. الحمدللہ آپ لوگوں کے کنٹینیوس کنٹریبیوشن اور کنٹینیوس پلچ کے طرف سے الحمدللہ آج ہم لوگ اتنا کام کر سک رہے. الحمدللہ اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے. اس کو چھوڑ کے بھی الحمدللہ ابھی ایک مقامی ہے یہاں کے پولیسوں کے، تو 10 گولکنڈہ اور 10 حکیم پیٹ میں، 3 درگاہ، غوث رب مسجد اور حکیم پیٹ کنٹا میں آج جو ہے 10 پیک ہم لوگ عزیز نگر کو بھیجے، اور 20 جو ہے یار مقامی ہے بھائی مجاہد، انہوں نے لسٹ بنائے تھے کل، ہم لوگ کراس چیک کر کے آج ان کے ساتھ میں جو ہے ان کے بائک پہ انہوں پہنچا رہے ہیں. الحمدللہ دوست کر کے یہ ایریا جو ہے حکیم پیٹ، وراٹ کالونی اور جو ہے 3 درگاہ، غوث رب اور گولکنڈے کے بھی تھوڑے مقامی لوگ ہیں، کنٹا کنٹا ہے، حکیم پیٹ کنٹا بھی ہے. یہ لیڈیز ٹیلرس ہیں، بیوہ عورتیں ہیں جو ڈیلی ویجز کے ہیں. الحمد للہ آپ لوگوں کے تعاون سے ہم لوگ اتنا کر سک رہے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بھائی آپ لوگ کا جو ہے یہ ہیلپنگ ہینڈ جو چیریٹیبل ٹرسٹ ہے، آپ کی طرف سے جو 10 کٹس ہمارے کو جو ملے گئی ہے اس میں سے جو ہے 7 کٹ جو ہے ہم ایسے لوگوں کو پہنچائے ہیں کہ جو بیوہ لوگ ہیں جن کے پاس کمانے کا کوئی ذریعہ نہیں ہے، زیادہ ہی مستحق ہے، وہ لوگ کو دیے گئے. اور باقی کے 3 کٹس جو ہے 3 کٹس جو ہے ایسے مستحق لوگوں کو دیا گیا ہے جن کے پاس زیادہ کمانے کا ذریعہ نہیں ہے. اور آپ لوگ کا زیادہ سے زیادہ شکریہ ہماری مدد کرنے کے لیے. یہ جو ہیلپنگ ہینڈس والے ہمارے کو جو پہنچائے ہیں عزیز نگر ویلیج اور معین آباد منڈل میں، الحمدللہ آپ کے 10 کٹس پہنچے. ربي ذو